اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اس درود پاک کی تاثیر اتنی سریع الاثر ہے کہ اگر بیٹھا ہوا آدمی پڑھے گا تو کھڑا ہونے سے پہلے بخشا جائے گا, اگر سونے سے پہلے پڑھے گا تو جاگنے سے پہلے بخشا جائے گا. یہ درود شریف دلائل الخیرات میں لکھا ہوا ہے.